خان کے دور باہر ہے تو پھر نیب کو ڈکلیئر کرنا چاہیے. جو کرے گا وہ بھرے گا, ہمارے لیے سب برابر. اس کے اوپر بھی جو چارج ہے وہ چیز ایک خاص ٹائم پیریڈ میں کلیئر ہونی چاہیے. کرپشن کو برداشت نہیں کی. لاہور ہائی کورٹ نے سانحہ صاحبہ کی انکوائری سیشن جج سے کرانے کی پیشکش کر دی. جوڈیشل کمیشن کی تشکیل سے متعلق ایک ہفتے میں آگاہ کرنے اور عینی شاہدین کو طلب کر کے بیانات ریکارڈ کرنے کا حکم. ذیشان کے وکیل نے موقع کے گواہ تین افراد کی فہرست پیش کر دی. سرکاری وکیل نے بتایا تاحال چشم دید گواہ کو بیان ریکارڈ نہیں ہوا, سی سی ٹی وی فوٹیج اور کال لیب بھجوا دیے ہیں. سانحہ ساہیوال پر جوڈیشل کمیشن نہ بنانے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج. مقتول ذیشان کے بھائی احتشام نے ہائی کورٹ میں اپیل دائر کر دی. بھائی ذیشان شریف تھا, دہشت گرد قرار دیا گیا, کسی امداد کی ضرورت نہیں, قاتلوں کو سزا دی جائے, درخواست گزار کا موقف. ترجمان پنجاب حکومت کہتے ہیں جی آئی ٹی 7 دن میں رپورٹ نہیں دیتی تو عدالتی کمیشن بنے گا. مدعی جلیل آج جی آئی ٹی سربراہ سے پھر ملاقات کریں گے. وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس جاری, اہم فیصلے متوقع. 21 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا جا رہا ہے. علیم خان کی گرفتاری کا معاملہ بھی زیر بحث آنے کا امکان. شہباز شریف کی پی اے سی کے پیچھے چھپنے کی کوشش ناکام. احتساب عدالت کا آشیانہ کیس میں آئندہ سماعت پر ہر صورت پیش کرنے کا حکم. پیش نہ ہوئے تو پھر یہ پیشی اوپر کا حکم دوں گا, کیس ایسے تو نہیں چل سکتا. پولیس تو چوکی دار ہے, اسٹیٹ جواب دے. شہباز شریف میٹنگ اٹینڈ کر سکتے ہیں تو عدالت کیوں نہیں آ سکتے؟ طبیعت خراب ہے تو ایئر ایمبولنس کا انتظام کر لیں گے. عدالت کے ریمارکس, جی ایل حکام نے بتایا تھا شہباز شریف آج پی اے سی میٹنگ کی وجہ سے پیش نہیں ہو سکتے. سزا یافتہ نواز شریف 6 روز سے سروسز اسپتال میں موجود. چیک اپ کے لیے ماہر امراض کل اسپتال پہنچ گئے. سربراہ میڈیکل بورڈ کہتے ہیں نواز شریف کو منتقل کرنے کے احکامات نہیں ملے. منتقلی سے متعلق ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا. لاہور میں بارش اور یالہ باری سے موسم سرد ہو گیا. خان پور میں بھی اولے پڑے. پسٹور, اج شریف, قصور, اوکاڑا اور راجن پور میں بھی بارش. کراچی میں سرد ہواؤں کا ڈیرا, سردی بڑھ گئی. سندھ کے سیاحتی مقام گورکھل کا درجہ حرارت -2 تک گر گیا. مان صحرا, شانگلا, بٹاگرام, چترال, دیر بالا میں برف باری. لواری ٹنل بند ہونے سے سیاحی اور مقامی آبادی کو مشکلات. پولیو سے پاک پاکستان کا مشن. ایبٹ آباد میں رضاکار شدید برفباری کی پرواہ کیے بغیر پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے پہنچ گئے. وزیر اعلیٰ سندھ کے تمام سکولوں میں بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلانے کی ہدایت. انکار کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا حکم. کس نے کہا دھاندلی کی؟ کسی شخص کا نام نہیں لیا گیا. دھاندلی میں ملوث لوگوں کی نشاندہی کرنا تھی. درخواست میں کسی دھاندلی کرنے والے کا نام نہیں. کیا جن بھوت دھاندلی کر گئے؟ جسٹس اعجاز الحسن کے ریمارکس. پی بی 17 میں انگوٹھوں کی تصدیق سے متعلق کیس کی سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی. 21 سال کے دوران 6,000 ڈکیتیوں میں ملوث ملزم 7 بنگالی ملیر سے گرفتار. ملزم کا لگ بھگ 25 مرتبہ رشوت لے کر رہا ہونے کا انکشاف. ملزم کا ہر روز 25 سے 30 ہزار روپے کی چرس فروخت کرنے کا اعتراف. ملزم ساتھیوں کے ساتھ مل کر سبزی منڈی کی گاڑیوں کو لوٹتا تھا. شہباز سینئر نے پھر پاکستان ہاکی فیڈریشن کے سیکرٹری کا چارج سنبھال لیا. کہتے ہیں وزیر اعظم سے ایک ملاقات ہاکی کے تمام مسائل حل کر سکتی ہے. کئی بار کہہ چکا ہوں جس سے مرضی حکومتی فنڈز کا آڈٹ کرا لیں.
لوگوں کی رونمائی. فرینچائز اونر سلمان اقبال کہتے ہیں ملٹی نیشنل کمپنی کی آمد سے پی ایس ایل بڑا برانڈ بن جائے گا. السلام علیکم. ہیڈ لائنز آپ جان چکے ہیں. QTVTutor.com. You can learn by one-on-one live sessions or by easy-to-follow videos whenever and wherever you want. So you can live by Quran teachings. Enroll today. A true learning experience. QTV Tutor. Spreading the light of knowledge.